दोस्तों 11 मार्च 2011 को जापान में आने वाले समुद्री तूफानों और ज़लज़लों की वजह से इसकी मईशत तकरीबन तबाह होकर रह गई थी और लाखों लोगों की इस कुदरती आफत में जान भी चली गई। एक मारूफ टीवी रिपोर्ट के मुताबिक ये वो वक्त था जब जापान अमेरिकी डॉलर को इंटरनेशनल करेंसी से हटाकर एक नई करेंसी सामने लाना चाहता था, जिस मकसद के लिए जापान के सदर ने चीन के अहम तरीन दौरे भी किए। लिहाजा आप ये कह सकते हैं कि एशिया के ममालिक अमेरिकी करेंसी डॉलर के खिलाफ इकट्ठे हो रहे थे, जिसकी बदौलत अमेरिका की मईशत तबाह होकर रह जाती। यानी अमेरिकी मईशत को तबाह करने का सिर्फ एक ही तरीका था कि इसकी करेंसी डॉलर को इंटरनेशनल करेंसी से हटा दिया जाए, और इस काम में जापान बढ़ चढ़कर काविशों में मसरूफ था। लिहाजा अमेरिका ने इस सूरत हाल को देखते हुए जापान को एक खुफिया पैगाम जारी करवाया कि अपनी मईशत को हमारी पॉलिसियों के हवाले कर दो, वरना हम तुम पर समुद्री तूफानों और ज़लज़लों से हमला कर देंगे। दोस्तों, जाहिर है जापान को भी ये एक धमकी ही महसूस हुई और उन्होंने भी सोचा कि किस तरह भला समुद्री तूफानों और ज़लज़लों को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि ये सब तो कुदरती निज़ाम है जिसे कोई इंसान कंट्रोल नहीं कर सकता। मगर 11 मार्च 2011 को दुनिया ने देखा कि समंदर की बड़ी बड़ी सुनामी की लहरें जापान के शहरों पर टूट पड़ी। इनकी जमीन ज़लज़लों और आफ्टर शॉक से लरज़ उठी और जापान की मईशत को नेस्तो नाबूद करके रख दिया। अब दोस्तों, यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा कैसे मुमकिन हुआ? क्या वाकई ही कुदरती मौसमों, समुद्री तूफानों और जमीन के ज़लज़लों को इंसान कंट्रोल कर सकता है? और अगर हाँ, तो ऐसा कैसे मुमकिन है? और इसके पीछे छुपे खुफिया मकासद आखिर क्या हैं? ये सब बातें जानेंगे आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, अमेरिकी रियासत अलास्का से 200 मील के फासले पर ककाना नामी जगह पर दुनिया का सबसे बड़ा रेडियो ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम बनाया गया है, जो कि दुनिया का सबसे पुरस्कार रेडियो ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम है, जिसे प्रोग्राम नशर करने के लिए नहीं बल्कि 1993 में रब्बे करीम के पैदा करदा कुदरती मौसमों पर कंट्रोल हासिल करने के लिए बनाया गया है। और इस प्रोजेक्ट को हार्प का नाम दिया गया है, जिसका मतलब है हाई फ्रीक्वेंसी एक्टिव ऑरोरल रिसर्च प्रोग्राम। ये प्रोजेक्ट यूएस एयरफोर्स, यूएस नेवी, द यूनिवर्सिटी ऑफ अलास्का और डिफेंस एडवांस रिसर्च प्रोग्राम एजेंसी यानी डार्पा ने फंड किया है। जहां ये प्रोजेक्ट मौजूद है वो जगह पहले यूएस एयरफोर्स की थी और अब यहाँ 180 बड़े बड़े एंटीनास मौजूद हैं जो कि 72 फुट ऊंचे हैं, और उन्हें आपस में ऐसे जोड़ दिया गया है कि ये एक बड़े एंटीने का काम सर अंजाम देते हैं और फिजा में टन के हिसाब से एनर्जी ईएफएल वेव्स की सूरत में भेजते हैं। दोस्तों, हार्प के जरिए 36 मिलियन वॉट हाई फ्रीक्वेंसी वेव्स को खला में भेजा जाता है। ये एनर्जी इतनी ज्यादा है जितनी 72,000 रेडियो स्टेशन की टोटल एनर्जी हो सकती है अगर वो मिलकर एक साथ काम करें। यानी कि 36 लाख वॉट एनर्जी फिजा में एक साथ हार्प प्रोजेक्ट की मदद से भेजी जाती है, जिसका टारगेट फिजा में मौजूद एक खास जगह यानी आयोनोस्फेयर होती है। अमेरिकन मिलिट्री के मुताबिक हार्प को आयोनोस्फेयर के बिहेवियर और इससे क्या क्या हो सकता है को स्टडी करने के लिए बनाया गया है। मगर दर हकीकत हार्प फिजा में इतनी ज्यादा एनर्जी भेजकर इसे गर्म करता जा रहा है, जो कि मौसम में तब्दीली का बायस बन रहा है। दोस्तों, दर हकीकत इस प्रोजेक्ट को कुदरती मौसमों को कंट्रोल करने के लिए बनाया गया है, ताकि इंसान खुदा ताला के बनाए हुए कुदरती निजाम पर कंट्रोल हासिल करके इसे अपने मकासद के लिए बतौर हथियार इस्तेमाल कर सके। जहाँ चाहे बारिशें बरसा सके और जहाँ चाहे तूफान और ज़लज़लों की बारिश कर दे, हत्ता के पत्थरों की भी बारिश कर दे। जहाँ चाहे दर्जा हरारत आग की हद तक बढ़ा दे और जहाँ चाहे दर्जा हरारत को मुंजमद हद तक जमा दे। दोस्तों, इसको बनाने के पीछे आखिर क्या छुपे अज़ाइम हो सकते हैं? इसको समझने के लिए हमें सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मुबारक हदीस पर गौर करना होगा, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि दज्जाल के हुक्म पर बारिशें नाजिल होंगी। वो जमीन को हुक्म देगा तो वो सब्जा उगाएगी। वो कहर डालने पर कादिर होगा, जमीन इसके हुक्म पर अपने खजाने बाहर निकाल देगी। दोस्तों, अगर हम इस हदीस मुबारक पर गौर करें तो दज्जाली निजाम की एक खुसूसियत ये भी बयान की गई है कि वो सब्जा उगाने और कहर देने पर कादिर होगा। मतलब इसी के हुक्म पर बारिशें बरसेंगी और खुश्क साली होगी। गर्ज ये कि वो खुदाई मौसमों पर कुदरत रखेगा और इसी की बदौलत वो लोगों को गुमराही की तरफ धकेलेगा। लिहाजा दोस्तों, ये साफ हो जाता है कि हार्प नामी ये प्रोजेक्ट इसी सिलसिले की एक कड़ी है, जिसे आलमी खुफिया ताकतों की जानिब से दज्जाली निजाम की राह को हमवार करने के लिए तख्लीक किया गया है, और ये इसमें काफी हद तक कामयाब भी हो चुके हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये हार्प काम कैसे करता है। दोस्तों, जमीन से 80,000 किलोमीटर की बुलंदी पर मौजूद कुदरती तह आयोनोस्फेयर मौजूद है, जो कि हमारी जमीन के गिर्द कुतुबैन पर असर अंदाज होती है और इसी की बदौलत मौसम जन्म लेते हैं। अगर इस तह में कुछ तगय्युरात पैदा हों या कुछ गड़बड़ कर दी जाए तो जमीन पर मौसमी शिद्दत का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, जमीन की 6 हवाई तहें, समंदर, हवा, खला, इन सब चीजों को आयोनोस्फेयर की तह कंट्रोल करती है। अगर इस तह की प्रोटेक्शन मौजूद ना हो तो हमारी जमीन कुछ सेकंड्स में जलकर खाकस्तर हो जाएगी। लिहाजा इस तय का इल्म होने पर अमेरिकी साइंसदानों ने इसे कंट्रोल करने के लिए हार्प जैसा मंसूबा तश्कील दिया, जिसके जरिए 3.5 मिलियन हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी लहरों को आयोनोस्फेयर की बलाई तय तक भेजा गया
اور ان سے ٹکرانے پر ان لہروں نے آیانوسفیر کی تہہ میں چھیڑ چھاڑ کرنا شروع کر دی، جس کی بدولت امریکی سائنسدان اس قدرتی فضا کی تہہ کو ایک حد تک کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو گئے، اور اسی کی بدولت شدید موسمی تغیرات کو دیکھا گیا، یعنی کسی علاقوں میں سردی لیٹ آنا شروع ہو گئی جبکہ گرمیوں کا عرصہ طویل ہونا شروع ہو گیا، کئی صدیوں سے موجود جمے ہوئے گلیشیئر پگھلنا شروع ہو گئے جس کی بدولت سمندروں کی سطح بلند ہونا شروع ہو گئی، لہٰذا سیلاب اور سونامی جنم لے رہے ہیں، جبکہ زمین کی تہیں بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہی ہیں۔ دوستو، جب امریکی عوام کو ان موسمی تغیرات کا شعور آیا تو انہوں نے اس پروجیکٹ کے خلاف احتجاج کیا، جس کے نتیجے میں مجبوراً 2013 میں ہارپ نامی اس پروجیکٹ کو اعلانیہ طور پر بند کر دیا گیا۔ مگر در حقیقت اس بات کو عقل تسلیم نہیں کرتی کہ امریکی حکومت اپنے ہی غلام امریکیوں کے کہنے پر اتنا اہم پروجیکٹ اور اتنا اہم ہتھیار کیسے بند کر سکتی ہے، جبکہ در حقیقت اسے خفیہ طریقے سے اور دنیا کی نظروں سے اوجھل کر کے ابھی بھی اس پر زور و شور سے کام جاری ہے، کیونکہ یہی وہ ٹیکنالوجی ہے جو کہ دجالی سلطنت کا ایک بہت اہم ہتھیار ہوگا، جس کی بدولت موسموں پر قبضہ ممکن ہوگا۔ دوستو، رب کریم نے ہم انسانوں کی حفاظت کے لیے زمین کے گرد ایک اور تہہ، جسے وین ایلن ریڈیشن بیلٹ کہتے ہیں، بھی بنائی ہے، جس کا مقصد زمین پر گرنے والے کرنٹ اور خطرناک لہروں کو جذب کرنا ہے اور زیر زمین پلیٹوں کو توڑ پھوڑ سے بچانا بھی ہے۔ اگر اس قدرتی تہہ میں کچھ گڑبڑ ہو تو شدید زلزلے جنم لے سکتے ہیں، اور اس تہہ کا کنٹرول بھی قدرتی طور پر آیانوسفیر سے ہوتا ہے، کیونکہ آیانوسفیر اپنی مقناطیسی طاقت سے وین ایلن ریڈیشن بیلٹ کو جکڑے رکھتی ہے، جس سے آسمانی بجلی اور دوسری خطرناک شعاعیں زمین پر نہیں پہنچ پاتی۔ زیر زمین لاوا بھی کنٹرول میں رہتے ہیں، جبکہ ہارپ کے ذریعے جب ہائی فریکوینسی لہریں فضا میں بھیجی جاتی ہیں تو اسے شدید گرم کر دیتی ہیں، لہٰذا وین ایلن ریڈیشن بیلٹ کی گرفت آیانوسفیر کی تہہ پر کم ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد متعلقہ تہہ میں سگنل بھیج کر اس میں تغیر پیدا کیا جا سکتا ہے، جو کہ موسمی بدلاؤ اور زلزلوں کا باعث بنتا ہے۔ جبکہ سمندری لہروں کو کنٹرول کرنے کے لیے ہارپ چاند کی کششی لہروں کا استعمال کرتا ہے، کیونکہ سمندر میں مد و جزر کا نظام چاند کی کششی لہروں کی بدولت ممکن ہوتا ہے۔ یہ لہریں پانی میں داخل ہو کر بڑی لہریں اور پھر سونامی بن سکتی ہیں۔ خصوصاً 7 اور 21 تاریخ کو چاند کی کششیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، جس کی بدولت سمندر کی بڑی بڑی لہریں وقوع پذیر ہوتی ہیں، لہٰذا اسی خصوصیت کو دیکھتے ہوئے چاند کی کششی لہروں میں مزید الیکٹرانز داخل کر کے انہیں مزید شدید کیا جاتا ہے، جس سے سمندر کی لہریں 500 فٹ تک بلند کر کے کسی بھی شہر کی طرف موڑی جا سکتی ہیں۔ اسی طرح سورج کی آنے والی روشنی میں بھی شدید گرمی اور الٹرا وائلٹ ریز موجود ہوتی ہیں، جنہیں قدرتی تہہ میزوسفیر صاف کر کے 1000 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت کو کم کر کے محض 30 یا کسی جگہ پر 0 ڈگری سینٹی گریڈ تک کم کر دیتی ہیں، جو کہ ہم دنیا کے مختلف ممالک میں محسوس کرتے ہیں۔ دوستو، اس تہہ کا کنٹرول بھی آیانوسفیر کے پاس ہے، لہٰذا ہارپ کے ذریعے آیانوسفیر کو کھسکا کر میزوسفیر میں تغیرات لائے جاتے ہیں، جن کی بدولت شدید ترین گرمی اور جلسا دینے والی خشک سالی لائی جا سکتی ہے۔ اسی طرح ایک اور قدرتی فضائی تہہ بارشوں اور ہواؤں کے نظام کو کنٹرول کرتی ہے، جسے ٹروپوسفیر کہا جاتا ہے، اور اسے بھی آیانوسفیر کی مدد سے تغیرات دلوائے جاتے ہیں، جس سے طوفانی بارشیں جنم لیتی ہیں۔ دوستو، ان سب باتوں سے یقیناً آپ کو آیانوسفیر نامی قدرتی فضائی تہہ کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ خدا تعالیٰ کی بنائی ہوئی قدرتی نعمت سے کم نہیں ہے، کیونکہ اسی کی بدولت خلا میں موجود چٹان اور پتھر زمین کی طرف نہیں آ سکتے اور یہ انہیں قریب آنے پر جلا دیتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ تہہ ہماری آواز کے لیول کو بھی بڑھاتی ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو آپ کی آواز اتنی کم ہو جائے کہ خود آپ بھی اپنی آواز کو نہ سن پائیں۔ اس کے علاوہ سیٹلائٹ بھی اسی تہہ میں کام کرتے ہیں۔ دوستو، اب آپ خود اندازہ لگائیے کہ یہ جس نظام کی تیاری کی جا رہی ہے، کیا یہ دجالی نظام کی تیاری نہیں ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا تھا کہ لوگوں، جب تم دجال کی آمد کی خبر سنو تو کوشش کرنا کہ تمہارا اور اس کا سامنا نہ ہو۔ اس حدیث کا مفہوم یقیناً یہ ہے کہ جب تک حضرت عیسیٰ اور امام مہدی کا ظہور نہ ہو، ہمیں اس دجالی فتنہ سے دور رہنا ہوگا، کیونکہ اگر ہم خود پر یقین کر کے کہ ہمارا ایمان بہت زیادہ مضبوط ہے، ہم تجسس کے طور پر اس دجالی فتنہ کو جاننے کی کوشش کریں گے تو یہ دجالی فتنہ پہلی نظر میں ہی ہمیں گمراہ کر کے رکھ دے گا۔ دوستو، اس وقت دنیا میں اسی ایجنڈا پر الومناتی نامی خفیہ تنظیم موجود ہے، جو کہ شیطان کی پیروکار ہے، اور اس کا مقصد پوری دنیا میں ایک حکومت قائم کرنا ہے، یعنی کہ ون ورلڈ آرڈر، اور اس مقصد کے لیے وہ ہر ہتھ کنڈا استعمال کر رہے ہیں، اور انہیں لگتا ہے کہ وہ اپنی ایک آنکھ کی مدد سے سب دیکھ رہے ہیں۔ یہ آنکھ دوستو دراصل دجال کی ہی آنکھ ہے۔ ان شیطانی پیروکاروں سے لڑنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال پر نظر ڈالیں گے تو وہ پگھلنے لگے گا۔ اس کے علاوہ جب دجالی فوج شکست کھا کر بھاگے گی تو ہر درخت اپنے پیچھے چھپے دجالی فوجی کو ظاہر کرے گا۔ دوستو، اس کا مطلب یہ ہوا کہ دجالی فوج کی لاکھ ٹیکنالوجی کے باوجود رب کریم اپنے حق پر قائم رہنے والے سپاہیوں کی بھی مدد فرمائے گا۔ یقیناً دوستو، یہ انسان کا مشکل ترین امتحان ہوگا، اور یہ دجالی فتنہ منافقین، مشرکین اور حق پر قائم رہنے والے لوگوں کو الگ الگ کر دے گا۔
دوستوں ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ حق کو پھیلانے کی کوشش کریں اور جتنا ہو سکے آگاہی پھیلانے میں اپنا کردار ادا کریں، ان شیطانی ہتھ کنڈوں کو زیادہ سے زیادہ ایکسپوز کریں اور اس دجالی فتنہ سے پناہ مانگیں۔ رب کریم کی ذات پر مکمل بھروسہ رکھیں کہ وہ ہر صورت اپنے بندوں کی غیبی مدد فرمائے گا اور اس بدترین دجالی فتنہ سے بھی پناہ مانگیں۔ خدا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ دوستوں مجھے امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگا تو اسے لائک کیجیے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ میرا نام ہے حسیب شفقت اور آپ دیکھ رہے ہیں ہنسی ٹی وی۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ خدا حافظ۔